الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ناظرین، اگر چھوٹے سے عمل پر عمل کرنے کی وجہ سے ہمیں گارنٹی مل جائے کہ ہمارا رب اس کو پسند کرتا ہے، اس سے خوش ہوتا ہے، اس سے راضی ہو جاتا ہے، اور ہمارے لیے وہ عمل کرنا کوئی مشکل نہ ہو، دشوار نہ ہو، تو یہ کتنی خوشی کی بات ہوگی. اور اگر ہم اس پر عمل نہ کریں تو ہمارے لیے کتنی بڑی حماقت اور بے وقوفی کی بات ہوگی. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلم شریف کی روایت، کیا بیان فرمایا؟ اللہ رب العزت اپنے بندے سے اس وقت بہت خوش ہوتا ہے، راضی ہو جاتا ہے، پسند کرتا ہے بندے کو، جب وہ کبھی بھی کھانا کھاتا ہے تو الحمدللہ کہتا ہے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے، الحمدللہ. جب وہ کوئی چیز پیتا ہے، پانی ہو، جوس ہو، کوئی چیز بھی پینے والی استعمال کرتا ہے تو کہتا ہے الحمدللہ. کھانے اور پینے پر الحمدللہ کہنے سے ہمارا رب خوش ہوتا ہے، ہم سے راضی ہوتا ہے، ہماری اس بات کو پسند کرتا ہے، رضامندی اور خوشنودی سے نواز دیتا ہے. بڑے بڑے اعمال ہم کرتے ہیں اور ہمیں یہ پتہ نہیں چلتا کہ ہمارا رب راضی ہوا کہ نہیں ہوا، راضی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے. لیکن یہ ایک چھوٹی سی بات ہے، ہم کھاتے ہیں تو بعض لوگ تو ایسے ہیں کہ نعمتوں پر نعمتیں کھاتے رہتے ہیں اور کبھی اللہ کا شکریہ ادا نہیں کرتے، بہتر سے بہتر، قیمتی سے قیمتی چیز پیتے ہیں اور کبھی الحمدللہ نہیں کہتے، انہیں خیال ہی نہیں آتا یہ نعمت کس نے دی ہے، یہ کس کا عطیہ ہے، کس کا فضل و کرم اور احسان ہے کہ یہ چیز ہمیں نصیب ہوئی، جبکہ اسی وقت میں ہمارے پڑوس میں، ہمارے محلے میں، ہمارے گاؤں میں، بستی میں، شہر میں، ہمارے ملک میں ایک دو نہیں ہزاروں لوگ ایسے ہیں جو دانے دانے کو ترس رہے ہیں، روٹی کے ایک لقمے کے لیے وہ آشائیں اور تمنائیں لگائے لوگوں کے دروازے اور ہوٹلوں کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، اور عزت و احترام کے ساتھ، آرام و چین سکون کے ساتھ. ہمارے رب نے ہمیں وافر مقدار میں کھانے پینے کی چیزیں عطا کر دیں، پینے کی چیزیں عطا کر دیں، بہتر سے بہتر، اچھے سے اچھے. کیا ہمیں اللہ کا شکر نہیں ادا کرنا چاہیے؟ ہم دیکھتے ہیں دنیا والوں کی عادت ہے، کوئی آدمی کوئی معمولی سا کوئی کام ان کے فیور میں کر دیتا ہے، کسی کا قلم گر گیا اور قلم اٹھا کر اس کو دے دیا تو وہ اس کا شکریہ ادا کرتا ہے، تھینک یو کہتا ہے، اور وہ رب وہ ہمیں کھلاتا ہے، پلاتا ہے، جس سے ہماری زندگی باقی ہے، آنکھیں کھلی ہیں، ہاتھ پیر چل رہے ہیں، زبان چل رہی ہے. اگر یہی چیز ہمیں کھانے کو نہ ملے تو یہ سارے اعضا اپنی موت مر جائے. تو کیا ہمیں الحمدللہ نہیں کہنا چاہیے؟ بھائیو عزیزو، عادت ڈالو اپنی، جب بھی کوئی چیز کھاؤ تو سبحان اللہ کہو، الحمدللہ کہو، جب کوئی چیز پیو سبحان اللہ، الحمدللہ کہو، اللہ کا شکریہ ادا کرو، تو تمہارا رب تم سے راضی ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو صبر اور شکر دونوں بہتر صفتوں سے نوازے اور ان کا عادی بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں